थैंक यू सर। बट साहब, आज जारी बात है, एक बहुत बड़ा इवेंट है 9 सितंबर और 10 सितंबर इंडिया के अंदर G20 की जो कॉन्फ्रेंस है वो हो रही है। और इस वक्त टू दिस पॉइंट प्रेसिडेंट बाइडेन जो हैं उनकी मीटिंग भी मोदी साहब से हो चुकी है। हसीना वाजिद भी आज मिली हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में। मॉरिशस के प्राइम मिनिस्टर भी मिले हैं। बट साहब, ये जो G20 की ऑप्टिक्स क्रिएट होंगी, बाइडेन, चाइनीज प्रीमियर ली, ये सारे लोग आ रहे हैं, आपके नज़र में व्हाट डज दिस मीन फॉर इंडिया? और इंडिया जो है वो अपना कल्चरल डिस्प्ले भी कर रहा है। मैं वो देख रहा था कि जब चाइनीज़ प्रीमियर या बाकी लोग आ रहे थे तो वो उनको एक ख़ास बूथ पे लेके जा रहे थे जहाँ पे बच्चियाँ जो हैं वो सिंगिंग हो रही थी, डांस हो रहा था, कल्चरल ड्रेस पहना हुआ था। और बल्कि ख़ास तौर पे जो मैं मेन्यू देख रहा था, वो जो मेन्यू था वो वेजिटेरियन था। ये जी साउथ इंडिया का है, ये हैदराबाद का है, ये फ़लाँ शहर का है। तो आप कैसे देखते हैं? अमूमन तो हम मेन्यू जो है वो कम ही लोग अपनी कल्चरल डिशेस बनाते हैं, जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड डिशेस होती हैं वही होती हैं। सो इंडिया अपने वो जो वेजिटेरियन मेन्यू का भी बड़ा डिस्प्ले कर रहा है, कल्चरल डिस्प्ले तो कर रहा है, लेकिन लार्जली व्हाट डू यू थिंक, व्हाट डज दिस मीन फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान एज वेल? हमें जारी बात है, हमारे जितना इंडिया ऊपर जा रहा है हमारे लिए और चैलेंजेस बढ़ते जा रहे हैं। गो कि इंडिया अपनी मेहनत से ऊपर जा रहा है, बट ऑब्वियसली बिकॉज हम पिछले इतने सालों से वो इंडिया पाकिस्तान कर रहे हैं, तो द क्वेश्चन देखें जी, इस तरह के जो फोरम्स होते हैं उनके मल्टीपल जो है वो फ़वाइद होते हैं जिन मुल्कों में मुनक़्क़द हो रहे हैं। ज़ाहिर है मेन फोकस तो इकनॉमिक है, जो बुनियादी तौर पे चूँकि ये एक ड्राइविंग फोर्स भी है दुनिया की बड़ी पावरफुल जो इकोनॉमी के हवाले से कंट्रीज़ हैं, तो इस हिसाब से तो इकोनॉमी तो है ही है, उसके जो बेनिफिट्स हैं, जो दुनिया के साथ ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के रास्ते खुलते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन इतना ही इम्पोर्टेंट जो है वो ज़ाहिर है एक तरह का जो कल्चरल आपकी किसी मुल्क में जहाँ हो रहा है उसका जो इंट्रोडक्शन है टू विजिटर्स और जो गेस्ट आ रहे हैं और जो पार्टिसिपेंट हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि बुनियादी तौर पे कल्चर जो है एक इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट है लाइफ का, जिसमें फूड है, लिबास है, आपकी म्यूज़िक है, आपका लिटरेचर है, आपकी ये सारी चीज़ें हैं, ये इम्पॉर्टेंट हैं। और इसी की वजह से असल में किसी मुल्क का एक इमेज जो है ना वो डेवलप होता है किसी न किसी तरीके से, जिसमें कल्चरल कंट्रीब्यूशन जो है वो ज़्यादा होता है। तो इस हिसाब से मैं समझता हूँ कि वो मौके से एक फ़ायदा उठाया जा रहा है। जो इस तरह के जो इवेंट हैं वो मुनक़्क़द किए जा रहे हैं। तो रहा सवाल इसमें जो है कि पाकिस्तान इसमें शामिल नहीं है, तो ज़ाहिर है कि इस पे तो बहुत बातें हो चुकी हैं। पाकिस्तान के इसमें ना शामिल होने से अगर इस दुनिया में किसी को नुकसान है तो वो सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम है। वाहिद जी आप कह सकते हैं नटशेल में, विदाउट एनी जो है वो हेजिटेशन के, तो वो तो उन्होंने अपना नुकसान किया, अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी है। लेकिन जहाँ तक इंडिया का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि इंडिया जो है वो इससे पूरा फ़ायदा उठा रहा है। और अभी तो ये एक तरह का रास्ता खुल रहा है, यूँ समझ लें कि ये डोर्स ओपन हो रहे हैं। और ये महज़ एक इवेंट नहीं है, बल्कि इस इवेंट के बतन से आगे कई इवेंट्स जो है वो पूरे डेलीगेशन साथ आते हैं। हर मुल्क के उनके माशी माहिरीन साथ होते हैं, कल्चरल जो अताशी या इस तरह के लोग होते हैं साथ में, तो वो फिर बहुत सारे चीज़ों के लिए एक स्टेज सेट होता है फ्यूचर में इन सब मुल्कों के दरमियान कोऑपरेशन का। इसमें बात ये नहीं कि सिर्फ माहदे होते हैं ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के हवाले से, बल्कि कल्चरल एक्सचेंज, एजुकेशन एक्सचेंज, ये चीज़ें भी इसका एक हिस्सा होती हैं। तो उस हवाले से अगर देखा जाए तो ये जो इसका कल्चरल पहलू ये दिखा रहे हैं, ये गुज़श्ता कई सालों से क्या बल्कि शुरू से इंडिया की पॉलिसी रही है कि अपना जो भी कल्चर है उसको किसी न किसी तरीके से हाईलाइट किया जाए हर इंटरनेशनल फोरम पे, जिसमें आपने शुरू से देखा होगा राइट फ्रॉम 1947
کہ انڈین لیڈرشپ جو ہے وہ باقاعدہ ایک چیز پہ اتفاق انہوں نے کیا ہوا ہے. مثلا ہم نے انٹرنیشنل کسی دورے پہ جانا ہے، ڈیلیگیشن سے ملنا ہے یا کسی کو ریسیو کرنا ہے تو ہم نے لباس کون سا پہننا ہے، ان سے جو ہے وہ کس زبان میں بات کرنی ہے، ان کے ساتھ جو انٹرٹینمنٹ وغیرہ ہے اس کا کیا طریقہ ہوگا، اور اس کے لیے جو انڈین میوزک ہے یا ڈانس ہے جو دیگر کلچرل آسپیکٹ ہیں ان کو کیسے پیش کیا جائے گا. تو اس حساب سے ان کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک شروع دن سے ایک کنسسٹنٹ پالیسی ہے، کلچرل پالیسی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، جو کہ اب بڑی حد تک ایک میچور شکل اختیار کر گئی ہے. اس کے بجائے آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں کلچرل پالیسی کا جو ایک طرح کا فقدان، یعنی پالیسی بالکل ایبسنس آف پالیسی کا نتیجہ ہے کہ آج تک پاکستان کے جو لیڈرشپ ہے اس بات پہ متفق نہیں ہو سکی کہ ہمارا لباس کیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ ایک پرائم منسٹر جو ہے وہ شیروانی پہن کے چلا جائے گا یونائٹڈ نیشن میں خطاب کرنے کے لیے، دوسرے نے واسکٹ ڈالی ہوگی، تیسرا وہ چیئرمین ماؤ کی طرح کا وہ پیلا سا وہ جو ہے سوٹ پہن کے وہ جو ہوتا ہے ریلوے ورکرز کا چلا جائے گا. کوئی کچھ کرتا ہے، یعنی جس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کنسسٹنسی کو پالیسی ہے ہی نہیں، اور اس پہ اتفاق ہی نہیں ہے کہ ہمارا قومی لباس کیا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بنیادی طور پہ ظاہر ہے ان چیزوں کو پاکستان میں ایک مصنوعی طریقے سے ڈالنے کی کوشش کی گئی، اور جو چیزیں اب مصنوعی طریقے سے کسی ملک پہ مسلط کریں گے وہ پھر لمبے عرصے تک چلتی نہیں، چونکہ عوام اس کو خود بخود ڈس آن کر دیتے ہیں. اب پتہ نہیں یہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کو آخری عمر میں یہ مشورہ کس نے دیا کہ لکھنؤ جو ہے کی جو تہذیب و تمدن ہے وہ پاکستان کا تہذیب و تمدن ہوگا. وہ جو لمبی شیروانی اور وہ جناح کیپ جو مشہور انہوں نے پہنی، ظاہر ہے کہ پاکستان دنیا بھر میں لوگ جو لباس پہنتے ہیں وہ پہنتے ہیں جو ان کے عوام کے لباس سے ملتا جلتا ہو، اور یہ بنیادی طور پہ خصوصاً ڈیموکریسیز میں بہت امپارٹنٹ سمجھا جاتا ہے کہ آپ ایسا لباس پہنیں جو آپ کے عوام کی ان کی روایات کو ریفلیکٹ کرتا ہو. تو ظاہر ہے یو پی سی پی یا لکھنؤ کی جو شیروانی ہے جو وہاں کے نواب یا جاگیردار یا راجواڑے جو ہے وہ پہن کے تو مشاعروں میں بیٹھتے تھے، اس کو اگر آپ ایک طریقے سے ایک سرکاری لباس تو پورے ملک میں ایک آدمی وہ پہنتا ہوا نظر آتا ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیں یوم پاکستان جو بنایا آپ نے پہلا، اور جو بڑا جلوس نکلا اور جو سارا اس میں واحد آدمی جس نے وہ لباس پہنا ہوا تھا خود قائد اعظم محمد علی جناح تھا. تو اس کا پھر مطلب کیا ہوا کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ عوام کا لباس یا ان سے ملتا جلتا کلچر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں یا اس کے برعکس کرنا چاہتے ہیں کہ یعنی ایسا جو لباس. پہلی بات ہے ایک شیروانی سلوانا ایک عام آدمی کے لیے پاکستان میں ایک بہت بڑا مہنگا اور جان جوکھوں کا کام ہے. نہ ہر ٹیلر جو ہے شیروانی جو ہے وہ بنا سکتا ہے، نہ اس کا کپڑے کا جو سٹف ہے، یہ ساری چیزیں عام آدمی کی پہنچ تک ہیں، اور بڑی ایکسپینسو ہے. آپ تو 50-50 ہزار تک ایک عام آ رہی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آج اگر ہے تو اس وقت میں آپ کو بتاؤں اس سے بھی زیادہ تھی، کیونکہ مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں نے کسی اس میں سلوانے کی کوشش کی تھی تو میں حیران رہ گیا تھا کہ یہ اتنی مہنگی، یعنی عام کوٹ جو آپ سلواتے ہیں ٹیلر سے اس سے زیادہ ہوتا ہے، اور اس کے لیے زیادہ معیاری کپڑا نہ ہو تو وہ پھر اس کی سلوٹیں اور اس کی سیٹنگ اس طرح پراپر نہیں ہوتی. تو اس طریقے سے اگر آپ دیکھیں تو انڈیا میں ایک چیز ہے میں نے دیکھا کہ یہ بڑی ان کے کلچر پہ زور رہا ہے، اور اس سے لیڈرشپ سے لے کے تو عام آدمی تک جو ہے اس میں ایک طرح کی آمانگی جو ہے وہ پائی جاتی ہے. زیادہ تر جو عوامی جو پالیٹکس ہے اس میں وہ کرتا شلوار یا وہ جو کرتا پجامہ یا جو ان کا ہے دھوتی وہ زیادہ تر مروج ہے جو عام آدمی کی پانچ میں ہے. ڈپلومیٹک چیزوں میں یہ جو کوٹ پہنتے ہیں وہ جس کو آپ انڈین کوٹ کہتے ہیں یا شارٹ کوٹ جو ہے وہ پہنتے ہیں. تو یہی چیز جو ہے اب پاکستان میں اس حساب سے آگے چلے جائیں تو میوزک ہے تو اس پہ اتفاق نہیں ہے. اگلی چیز تو یہ ہے کہ اب یہ G20 میں اگر آپ ہیں تو آپ نے میوزک دکھانا ہے تو کون سا دکھانا ہے. اس پہ اتفاق نہیں ہے کہ ہم نے اس کو اسلامائزڈ قسم کا میوزک جو ہے جس میں قوالی
یا کوئی اس طرح کی چیزیں ہوں گی. اس کے بعد جو ڈانس ہے، پہلی بات ہے ڈانس کیا دکھایا بھی جا سکتا ہے یا نہیں، اور دکھا کے تو کیا جہاں وہاں پہ جو ایکسٹریمسٹ آپ لوگوں نے پال رکھے ہیں ان کے عطاب کا جو ہے وہ بچ سکتے ہیں یا نہیں. تو یہ ایک چیز ہے کہ آپ یہاں دیکھیں کہ ڈانس جو ہے وہ انڈیا میں، یا میوزک یا گانا یا موسیقی انڈین کلچر کا ایک حصہ ہے، انٹیگرل پارٹ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. زندگی کے ہر شعبے میں، ان کے مندر سے لے کے تو آپ چلے جائیں کسی شادی بیاہ میں یا کھیت کھلیان کی جو کوئی تقریب ہو رہی ہے تو یہ چیزیں عام آدمی بھی کسی نہ کسی طریقے سے ایکسپریس کرتا ہے اپنے آپ کو، میوزک کے حوالے سے یا ڈانس کے حوالے سے یا کلرفل لباس کے حوالے سے. یہ چیز جو ہے، یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ ہوتی ہیں سیکھنے کی. اور ظاہر ہے کہ جب آپ ایک نیا کلچر، ایک نئی میوزک، ایک نیا طرز زندگی، ایک نیا لباس ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں گے مصنوعی طریقے سے، تو ایکلویہ نیوز انڈیا، انترراشٹریہ خبروں کا منچ.